أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. فإذا نفخ في الصور فلا أنساب بينهم يومئذ ولا يتساءلون. فمن ثقلت موازينه فأولئك هم المفلحون. ومن خفت موازينه فأولئك الذين خسروا أنفسهم في جهنم خالدون. تلفح وجوههم النار وهم فيها كالحون. ألم تكن آياتي تتلى عليكم فكنتم بها تكذبون. قالوا ربنا غلبت علينا شقوتنا وكنا قوما ضالين. ربنا أخرجنا منها فإن عدنا فإنا ظالمون. قال اخسأوا فيها ولا تكلمون. إنه كان فريق من عبادي يقولون ربنا آمنا ربنا آمنا فاغفر لنا وارحمنا وأنت خير الراحمين. فاتخذتموهم سخريا حتى أنسوكم ذكري وكنتم منهم تضحكون. إني جزيتهم اليوم بما صبروا أنهم هم الفائزون. فإذا نفخ في الصور فلا أنساب بينهم يومئذ ولا يتساءلون. تو جب سور پھونکا جائے گا تو اس دن نہ آپس کا نسب کام آئے گا اور نہ وہ ایک دوسرے سے سوال کر سکیں گے، ایک دوسرے سے مدد طلب کر سکیں گے. فمن ثقلت موازینہ فاولئک هم المفلحون. تو جس کے پلے بھاری ہوں گے تو یہی لوگ کامیاب ہوں گے. ومن خفت موازينه فأولئك الذين خسروا أنفسهم في جهنم خالدون. جن کے پلے ہلکے ہوں گے، جن کی میزان، جن کی ترازو ہلکی ہوگی، تو وہی ہیں جنہوں نے اپنے آپ کو گھاٹے میں ڈالا، اپنا نقصان کیا، جہنم میں ہمیشہ ہمیشہ رہیں گے. تلفح وجوههم النار وهم فيها كالحون. ان کے چہروں کو آگ جھلسا دے گی، چھلس دے گی ان کے چہروں کو آگ، اور اس میں ان کے منہ بگڑے ہوئے ہوں گے. وہم فیہا کالحون، بگڑے ہوئے منہ کے ساتھ اس کے اندر پڑے رہیں گے. الم تکن آیاتی تتلا علیکم فکنتم بہا تکذبون. کہ تم کو میری آیتیں پڑھ کر سنائی نہیں جاتی تھی، تم ان کو جھٹلاتے تھے. الم تکن آیاتی تتلا علیکم فکنتم بہا تکذبون. تم جھٹلاتے تھے ان کو. قالوا ربنا غلبت علينا شقوتنا وكنا قوما ضالين. کہیں گے اے ہمارے رب، ہماری بدبختی ہم پر غالب آ گئی تھی اور ہم گمراہی میں پڑے رہے تھے، ہم گمراہ ہو گئے تھے. ربنا اخرجنا منها فان عدنا فانا ظالمون. اے ہمارے رب،
ہمیں اس جہنم سے ایک مرتبہ نکال دیجئے. فینودنا, اگر ہم دوبارہ ایسی حرکت کریں, لوٹ کر آئیں, عاد یعود سے عودنا لوٹ کر آنا, یعنی دوبارہ ہم یہ حرکت کریں, کفر و شرک کریں, نافرمانی کریں, فَإِنَّا ظَالِمُونَ, تو ہم اپنی جانوں پر ظلم کرنے والے ہیں. ایک مرتبہ نکال دیجئے بس. قال اخسؤوا فيها ولا تكلمون, اللہ کہے گا کہ اسی میں پڑے رہو, ولا تكلمون, اور مجھ سے بات نہ کرو, یعنی دفع ہو جاؤ, دور ہو جاؤ, پڑے رہو اسی میں اور مجھ سے بات نہ کرو. انہ کان فریق من عبادی یقولون ربنا آمنا, کیوں کہ ہمارے بندوں کی ایک جماعت تھی, ہمارے بندوں کی ہمارے ایک گروہ تھا جو کہا کرتا تھا اے ہمارے رب, ہم ایمان لائے ہیں, ہماری مغفرت کر دیجئے, ہم پر رحم فرما دیجئے, اور آپ تو بہترین رحم فرمانے والے ہیں. فاتخذتموهم سخریا, تو تم نے میرے ان بندوں کا مذاق بنایا, تم نے ان کو مذاق بنا کر رکھ دیا. حتی انسوکم ذکری وکنتم منہم تضحکون, یہاں تک کہ تم نے ان کو اس طرح اپنا شغل بنایا کہ انہوں نے تم کو میری یاد سے غافل رکھا. حتی انسوکم, یہاں تک کہ انہوں نے تم کو میری یاد سے غافل رکھا, بھلا دیا, اور تم ہنستے تھے, ٹھٹا کرتے تھے, مذاق اڑاتے تھے. انی جزیتہم الیوم بما صبروا انہم ہم الفائزون, آج میں نے ان کی استقامت کا صلہ دیا ہے, ان کو میں نے بدلہ دے دیا ان کو آج اس چیز کا جو انہوں نے صبر کیا. تم نے ان کے ساتھ مذاق بنایا, مذاق اڑایا, انہوں نے صبر کیا, تو میں نے آج ان کو اس کا بدلہ دیا ہے کہ انہم ہم الفائزون, یہ ہے صلہ ان کی کامیابی, کہ ہی لوگ کامیاب ہونے والے ہیں. عزیز طالبات, آیت نمبر 101 سے ہم نے پڑھنا شروع کیا ہے آج, اور آیت نمبر 111 تک ہم آج پہنچے ہیں, اور ہم نے اس کی تلاوت ترجمہ آپ کے سامنے پیش کیا ہے. ترجمے سے ساری بات سمجھ میں نہیں آتی ہے, اس کی وضاحت بھی ضروری ہوتی ہے. تو یہاں آیت نمبر 101, فَإِذَا نُفِخَ فِي الصُّورِ, کہ جب سور پھونکا جائے گا, یہ اس میں اختلاف ہے, دو رائے ہیں, دو نظریے ہیں. بعض کے نزدیک یہ ہے کہ قیامت کے روز دو مرتبہ سور پھونکا جائے گا, قرآن میں اس کی وضاحت ہے, اس کو ایک نفخہ اولا کہا جاتا ہے اور ایک دوسرے کو نفخہ ثانیہ کہا جاتا ہے. نفخہ اولا سے مراد یہ ہے کہ سب جتنے اپنی قبروں میں ہوں گے, پورا عالم اور آسمان اور زمین سب فنا ہو جائے گا, جو سب کچھ اللہ تعالیٰ ختم کر دے گا, اور دوسرا سور جو پھونکا جائے گا اس میں سارے مردے زندہ ہو کر کھڑے ہو جائیں گے. قرآن کریم میں بھی اس کی دوسری جگہ وضاحت ہے کہ ثم نفخ فیہ اخرى فإذا هم قیام ينظرون. تو اب یہاں کہ یہ جو نفخہ ہے, اس سے نفخہ اولا مراد ہے, یہ نفخہ ثانیہ مراد ہے. نفخہ اولا میں یہ ہوگا کہ ساری دنیا, سارا جہان, سارا عالم نیست و نابود ہو جائے گا, ختم ہو جائے گا, اور نفخہ ثانیہ میں یہ ہوگا کہ اس میں سارا مردے جتنے ہوں گے سب کو اللہ تعالیٰ دوبارہ کھڑا کرے گا, اپنے سامنے لے آئے گا. اب یہاں نفخہ اولا مراد ہے, نفخہ ثانیہ صحابہ کے درمیان میں بھی اس میں دو رائے ہیں. حضرت عبداللہ ابن عباس اس سے نفخہ اولا مراد لیتے ہیں, اور عبداللہ بن مسعود اس سے نفخہ ثانیہ مراد لیتے ہیں. بہر صورت یہ وہ وقت ہوگا کہ جب سور پھونکا جائے گا, تو فلا انساب بینہم, تو ان کے درمیان کوئی نسب کام نہیں آئے گا. یہ اللہ تعالیٰ قیامت کے دن کی نفسی کی ایک تصویر یہاں دکھا رہا ہے,
کہ اس دن نہ کسی کا نسب کام آئے گا، نہ خاندان کام آئے گا، نہ برادری کام آئے گی، کوئی تعلق کسی سے ہوگا وہ کام نہیں آئے گا۔ ولا یتساءلون، اور نہ ہی وہ ایک دوسرے سے کسی چیز کا سوال کر سکیں گے، مدد کر سکیں گے، کسی کی پوچھ گچھ کسی ایک دوسرے سے بھی نہیں ہو سکے گی۔ تو اس وقت باہمی نسبی رشتے، نسب کی جمع انصاب، اس وقت باہمی نسبی رشتے، قرابتیں، رشتہ داریاں کوئی کسی پر کام نہیں آئے گی، کسی پر رحم نہیں کرے گا، کیونکہ ہر شخص کو وہاں اپنی فکر لگی ہوگی، ہر ایک کو اپنے بچاؤ کے سامان کی فکر لگی ہوگی کہ میں کسی طرح اللہ کی پکڑ سے، جہنم کے عذاب سے بچ جاؤں، سب کے اوپر۔ اب یہاں پر چونکہ نسب کا عربوں میں خاص اس کی ایک حیثیت تھی، اہمیت تھی، وہ مدد کے وقت آپس، مصیبت کے وقت آپس میں ایک دوسرے کو پکارتے تھے، آواز لگاتے تھے اور لوگ کام آتے تھے۔ ان کے یہاں نسبی اور خاندانی عصبیت بہت زیادہ تھی، قبائلی آپس میں بہت زیادہ تھے۔ تو اس وجہ سے یہاں فرمایا کہ وہاں اللہ کے یہاں کوئی کام نہیں آئے گا، وہاں پر کسی طرح کا کوئی نسب۔ تو اب ان کو بالکل مایوس کرنا ہے کہ وہاں اللہ کے یہاں کوئی یہ چلنے والا نہیں ہے، ہاں تو اب معاملہ ختم ہو جائے گا، اب کوئی کسی کی مدد نہیں کر سکے گا، وہاں پر کوئی کسی کے کام نہیں آئے گا۔ فمن ثقلت موازینہ، وہاں تو یہ چلے گا، جس کا اس دن عمل زیادہ ہوں گے ایمان کے ساتھ، اس کے پلے بھاری ہوں گے، یہ کام آئے گا، نسب کام نہیں آئے گا، عمل کام آئے گا۔ جن کے پلے بھاری ہوں گے، فمن ثقلت موازینہ، جن کے پلڑے اور میزان کی جمع موازین، اعمال کا وزن زیادہ ہوگا، فاولائک ہم المفلحون، یہی لوگ کامیاب ہونے والے ہوں گے، اور جن کے پلے ہلکے ہوں گے وہی لوگ ہیں جنہوں نے اپنے آپ کو گھاٹے میں رکھا، اور پھر وہ ہمیشہ ہمیں جہنم میں پڑے رہیں گے۔ جن کی ترازو جب تولی جائیں گی ان کے اعمال کی، اور وہ ہلکی ہوں گے، تو وہ ناکام ہوں گے، نامراد ہوں گے، خسارے اور گھاٹے سے دوچار ہوں گے، کیونکہ ان کے افکار، نظریات سب باطل تھے، اخلاق و عادات سب خراب تھے، سماجی زندگی ان کی اللہ کی تعلیم کے مطابق نہیں تھی، ان کی سیاست، اجتماعیت، سب کچھ ان کی کیا ہوگی، اللہ کے تعلیم اور نبی کی تعلیم کے مطابق نہیں تھی، اس لیے وہ سب گھاٹے میں ہیں، اور ہمیشہ اب وہ جہنم میں رہیں گے۔ تلفح وجوہہم النار، آگ ان کے چہروں کو جھلسا دے گی، لفحا کے معنی ہوتے ہیں آگ کے ساتھ چہرے جھلسا دینا، آگ کی لپٹیں جو ہوتی ہیں اور وہ آدمی کے چہرے کو جلا کر رکھ دیتی ہیں، تو وہ مراد ہے یہاں پر کہ تلفح وجوہہم النار وہم فیہا کالحون۔ کالحا، کالح لغت میں اس شخص کو کہا جاتا ہے جس کے دونوں ہونٹ اس کے دانتوں کو نہ چھپائے، یعنی اوپر والا اوپر کو طرف جائے اور نیچے والا نیچے کی طرف کو جائے اور دانت اس کے باہر کو آ جائے، یہ ہے تعبیر کالحون کی، یعنی ان کے چہرے بگڑے ہوئے ہوں گے، ان کی جو منہ ہوگا دانت باہر کو آ گئے، یعنی چہرہ ڈراؤنی ہوگا ان کا، بالکل یہ ڈراؤنی کیفیت ہوگی، آگ نے ان کے چہروں کو جھلسا دیا ہوگا اور وہ اس میں اس طرح پڑے ہوں گے، بالکل ان کے چہرے ڈراؤنی ہوں گے بہت۔ یہاں پر اللہ تعالیٰ ذکر کر رہا ہے کہ یہ لوگ جن کے میزان یعنی اعمال میں کچھ نہیں ہوگا، بے وزن ہوں گے، بے حیثیت ہو جائیں گے، وہ تو وہ خود ہی انہوں نے اپنی جانوں پر ظلم کیا تھا، اپنے آپ کو کا گھاٹا کیا اور نقصان کیا، تو اب ان کی سزا یہ ہے کہ یہ جہنم میں رہیں گے، اور جہنم کی آگ ان کے چہروں کو جلائے گی، جھلسائے گی، ان کے منہ کو بگاڑ دے گی، اور وہ اس کے اندر پڑے رہیں گے، کوئی ان کی سنوائی نہیں ہوگی۔ اس کے بعد اللہ تعالیٰ فرمائے کہ یہ عذاب ان کو کیوں دیا جا رہا ہے، ایک وجہ تو یہ ہے کہ الم تکن آیاتی تتلا علیکم فکنتم بہا تکذبون، کیا تم پر میری آیتیں تلاوت نہیں کی جاتی تھی، تم ان کو مذاق بناتے تھے، ان کا جھٹلاتے تھے، یعنی
जब वो चीखेंगे चिल्लाएंगे तो अल्लाह की तरफ से उनको ये जवाब मिलेगा कि आप क्यों रोते और चिल्लाते हो, कल जब तुम दुनिया में थे उस दिन से तुमको आगाह करने के लिए हमारी ये जो दिन इसका अंजाम मेरी आयतें तुमको पढ़कर सुनाई जाती थी तो तुम उनकी तकजीब करते थे, वो एतराफ़ करेंगे वहाँ पर, लेकिन उनका एतराफ़ करना उनके ये काम नहीं आएगा। तो अल्लाह ताला कहे कि मेरी आयतें तुम पर तिलावत की जाती थी, कायनात के ज़र्रे ज़र्रे में, पत्ते पत्ते, तिनके तिनके में मेरी आयात मौजूद थी, मेरे नबी तुम्हारे पास पढ़कर उसको सुनाते थे, तमाम निशानियाँ अल्लाह की, तमाम आयात तो अल्लाह के वजूद की निशानियाँ, अल्लाह के तौहीद की निशानियाँ, अल्लाह के सिफात की निशानियाँ, और तुम उनसे गाफिल रहे। तो वो उनकी तकजीब करते रहे, उन्हें झुठलाते रहे, तो अब क्यों चिल्लाते हो, अब क्यों बिलबिला रहे हो? तो क्या अल्लाह कहेगा कि तुम्हारे पास नहीं आई थी मेरी आयतें जो तुम पर तिलावत की जाती थी, तुम उनको झुठलाते थे। खूब तुम्हारे सामने तौहीद, रिसालत, आखरत का पैगाम पहुंच रहा था और तुम उनको झुठला रहे थे। तो वह एतराफ़ करेंगे, कालू रब्बना, वो कहेंगे हमारे रब, हमारे ऊपर तो हमारी बदबख्ती, महरूमी और हमारी शकिया, यशका के माने बदबख्त होना, महरूम होना, उसी से है शिकवा, बदबख्ती, महरूमी, हम पर हमारी कमबख्ती, बदबख्ती गालिब आ गई थी, अवकुन्ना कौमन दालीन, और हम तो गुमराह कौम थे। उस पर वो खुद अपना एतराफ़ करेंगे, ये मुजरिम उस वक्त एतराफ़ करेंगे, कहेंगे ए हमारे रब, ऐसा ही हुआ था, हम गुमराह थे, हमारे ख्यालात, हमारी आदतें, हमारी समाजी ज़िंदगी, सब कुछ हमारी राय रास्त से हटी हुई थी, गुमराही पर थी, लेकिन ये हमारे रब, रब्बना अखरिजना मिन्हा, इस जहन्नम की आग से आज निकाल दीजिए हमें, अखरिजना, फ़इन उदना, अगर हम दोबारा ये काम करें, दोबारा हम ये हरकत करें, दोबारा हम गुमराही का रास्ता इख्तियार करें, फ़इन्ना ज़ालिमून, तो हम ज़ालिमों में से हैं। लेकिन चूँकि वो तो दारुल जज़ा है, वहाँ तो अमल ख़त्म है, अब दोबारा दुनिया में आना नहीं है, तो वो ये अल्लाह के सामने फरियाद करेंगे, दरख्वास्त करेंगे कि हमको इस मुसीबत से निकाल दीजिए, इस अज़ाब से बचा दीजिए, दुनिया में वापस भेज दीजिए, हम तेरे वफादार होंगे, फरमाबरदार होंगे, इताअत गुज़ार होंगे, तेरे रसूल की पैरवी करेंगे, तेरी किताब की आयात को नहीं झुठलाएंगे, ये सब बातें वो कहेंगे। अगर हम वहाँ जाकर फिर दोबारा ये हरकत करें तो वाकई हम जालिम होंगे, लेकिन अब फ़िलहाल हमें जहन्नम से एक बार निकाल दीजिए, एक बार दुनिया में वापस भेज दीजिए। अल्लाह का जवाब सुनिए, अल्लाह ताला हम सब की हिफाजत भी फरमाए। क्या कहेगा अल्लाह ताला? काल अख्सऊ फीहा वला तुकल्लिमून। खसा असल में कुत्ते को धुतकारने के लिए आता है, जैसे कुत्ते को धुतकारा, चल दफा हो यहाँ से, भगाने के लिए उसको आता है, उसके लिए लफ्ज़ है। मतलब ये कि उनको अल्लाह की तरफ से उनकी इस इल्तिजा का, इस दरख्वास्त का, और ये जो बिलबिला रहे हैं और आजिज़ी और इनकिसारी का मुजाहरा कर रहे हैं, उसके जवाब में मिलेगा, चलो दफ़ा हो जाओ, इसी में पड़े रहो और मुझसे कोई बात ना करो, दफ़ा हो जाओ यहाँ से। जलीलो, ये मैं अपनी तरफ से कह रहा हूँ, लेकिन इसका उसलूब यही है, काल अख्सौफिया वला तुकल्लिमून, कि दफ़ा हो जाओ, इसी तरह जिल्लत और रसवाई में पड़े रहो, इसी तरह अजाब भुगतते रहो, और चुप रहो, अपनी बकवास बंद करो, वला तुकल्लिमून, मुझसे बात ना करो, मुंह बंद करो, खामोशी के साथ इसी तरह चिल्लाते रहो। और ये अल्लाह का उनसे आखिरी कलाम होगा, फिर अल्लाह उनसे कहेगा कि देखो, इन्नहु काना फरीकुम मिन इबादी यकूलूना रब्बना आमन्ना फ़ग़फ़िर लना वरहमना वअंता खैरुर राहिमीन। मेरे बंदों की एक जमात थी, मेरे कुछ बंदे थे जो वफादार थे, मेरे इताअत गुज़ार थे, मेरे रसूलों पर ईमान लाने वाले थे, किताबों पर ईमान लाने वाले थे, मेरे सच्चे मुखलिस बंदे थे, और वो कहा करते थे, ए हमारे परवरदिगार, हम ईमान ले आए हैं, हमने तेरी सिफात को, तेरे हुकूक को, तेरे इख्तियारात को, तेरे फरिश्तों और तेरी किताबें, तेरे पैगंबरों को मान लिया है, हमने उस आखरत पर ईमान ले आए हैं, ये सारा इकरार है
یعنی عدل و انصاف کے دن کو مان لیا، قیامت کے دن کو مان لیا، حشر و نشر کو مان لیا، حساب و کتاب کو مان لیا، جو اس دنیا میں کر کے جا رہے ہیں اس کا نتیجہ آئے گا ایک دن، اس کو مان لیا ہے اللہ. یہ وہ دعا، وہ یہ سب اقرار کرتے تھے، ربنا آمنا فاغفر لنا، اے اللہ تو ہماری مغفرت کر دیجئے، ہمیں جہنم کے عذاب سے بچا لیجئے، ہمارے گناہوں پر پردے ڈال دیجئے، وارحمنا اور ہم پر رحم فرما دیجئے، یعنی ہمارے گناہوں پر پردے ڈال کر ہم پہ اس طرح رحم فرما کہ آئندہ ہم کوئی گناہ نہ کر پائیں. یہ ہے وارحم رحمت، اور اس دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی ہمیں اپنے آگوش رحمت میں لے لیجئے. آپ تو سب سے زیادہ سب سے بہتر رحم کرنے والے ہیں، اس لیے اللہ تو ہم کو معاف کر دیجئے، ہم پر رحم فرما دیجئے. اللہ تعالیٰ ان کے سامنے کہے گا کہ میرے بندوں کا، میرے چہیتوں کا، میرے ماننے والوں کا ایک گروہ تمہارے سامنے اس کا اعتراف کرتا تھا، لیکن تمہارا حال کیا تھا؟ فَاتَّخَذْتُمُوهُمْ سِخْرِيًّا، تم تو ان کو مذاق کے طور پر لیتے تھے، تم ان بیچارے غریب مسلمانوں کا، اللہ پر بھروسہ رکھنے والوں کا مذاق اڑاتے تھے، ان کو ان کی کوئی حیثیت نہیں سمجھتے تھے، ان کے ساتھ ٹھٹا کرتے تھے، اور اس غیر سنجیدہ حرکت اور بےہودگی میں تم اس قدر مبتلا تھے کہ اس نے تم کو میری یاد، میرے ذکر، میری تعلیمات اور میری ہدایت سے بالکل غافل کر دیا، بالکل تم غافل ہو گئے، اور تم ان کے ساتھ ہنسی مذاق کرتے تھے، ان کے ساتھ ان کے ہر چیز کا مذاق اڑاتے تھے تم ان کا. تو فَاتَّخَذْتُمُوهُمْ سِخْرِيًّا حَتَّى أَنْسَوْكُمْ ذِكْرِي وَكُنْتُمْ مِنْهُمْ تَضْحَكُونَ إِنِّي جَزَيْتُهُمُ الْيَوْمَ بِمَا صَبَرُوا أَنَّهُمْ هُمُ الْفَائِزُونَ. اللہ کہے گا کہ تمہاری زیادتیوں پر، تمہارے ظلم و ستم پر انہوں نے جو صبر کیا ہے، رائے حق پر وہ جمے رہے، آج اسی صبر و استقامت کا بہترین اور ایک اچھا بدلہ اللہ تعالیٰ کہہ رہا ہے کہ میں ان کو دے رہا ہوں. کہ کیا ہے وہ بدلہ؟ انہم ہم الفائزون، یہ ان کے صبر کا، ان کی برداشت کا، حق پر جمے رہنے کا، اپنے موقف پر ڈٹے رہنے کا، اور تمہاری کڑوی کسیلی سننے کا، ان کو جو بدلہ مل رہا ہے وہ یہ ہے کہ وہی فلاح پانے والے ہیں، وہی کامیاب اور کامران ہیں. تم نہیں ہو کامیاب، وہ ہے کامیاب. انی جزیتہم الیوم بما صبروا انہم الفائزون، تمہاری حرکتوں پر، تمہاری نازیبہ باتوں پر وہ اس طرح صابر و شاکر بن کر رہے، اور اب آنکھیں کھول کر تم خود دیکھو وہ چیز تمہارے سامنے ہے جس کو تم نے بھلائے رکھا تھا. تمہارے ظلم و ستم اور مذاق و تمسخر کے باوجود میرے یہ بندے حق پر جمے رہے تھے، استقامت کا مظاہرہ انہوں نے کیا تھا، تو ان کو یہ صلہ ملا کہ ہم نے ان کو کامیابی سے اور کامرانی سے ہمکنار کیا، اور تم دیکھو اپنا حشر تم کہاں ہو. تو عزیز طالبات، اللہ تعالیٰ نے دیکھا کہ جو لوگ اللہ کے نیک بندوں کا، اہل ایمان کا مذاق اڑاتے ہیں، اللہ نے ان کو کتنی سخت سزا دی ہے. تو دین کی ادنا سے ادنا بات کا مذاق اڑانا یہ بہت بڑا جرم ہے، بہت بڑی سزا ہے. تو یہاں ڈرنا چاہیے کہ ہم دین کی ادنا سے ادنا چیز کا مذاق نہ بنائیں، پردے کا مذاق نہ بنائیں، ٹوپی کے اور داڑھی کا مذاق نہ بنائیں. ہم کوئی عمل نہ کریں وہ ایک الگ بات ہے، لیکن کسی عمل کرنے والے کا مذاق نہ بنائیں. تو آج کل بہت سے لوگ روشن خیال، اپنے کو سمجھنے والے، وہ بہت سی ایسی باتیں کرتے ہیں اور دین کی بہت ساری باتوں کا مذاق اڑاتے ہیں. بہت سے لوگ یہاں تک کہنے لگے کہ روزہ تو وہ رکھے جس کے پاس کھانے کو کچھ نہ ہو. تو یہ روزے کا مذاق ہے، بہت سخت سزا ہوگی اللہ کے یہاں اس کی. اسی طرح کسی کی داڑھی کا مذاق بنا دیا، کسی کی ٹوپی کا مذاق بنا دیا. کوئی خاتون بہت پردہ کرتی ہے، اپنے کو بہت زیادہ حفاظت سے رکھتی ہے، تو اس کا بھی مذاق بناتی ہیں بہت سی خواتین، اور اس کو یہ سمجھتی ہیں کہ یہ تو بہت پچھڑی ہوئی ہے، یہ تو زمانے کے ساتھ نہیں چلتی ہے. تو یہ سب چیزیں دین کا مذاق ہیں، ان سے اس عمل کرنے والے کو تکلیف ہوتی ہے. دیکھیے اصل میں جو اللہ تعالیٰ ان سے کہہ رہا ہے کہ تم نے ان کا مذاق بنایا، تو مذاق جب کسی کا بنایا جاتا ہے تو اس میں دلی تکلیف ہوتی ہے، اندر سے آدمی کو الجھن ہوتی ہے. اب وہ اتنا کمزور ہے کہ وہ اس کا بدلہ تو دے نہیں سکتا،
लेकिन अंदर अंदर कुढ़ता है, परेशान होता है, अंदर उसका दिल भिंचा जाता है। अब वो क्या करे तो क्या करे। तो अल्लाह ताला यहाँ ये बता रहा है कि हम तो देख रहे हैं ना किसके साथ क्या हो रहा है, तो हमने उनका सिला तो ये दिया कि उनको आज कामयाबी का परवाना दे दिया हमने, फाइजून, ऐसी कामयाबी अब उसके बाद कोई नाकामी नहीं होगी। और जो मजाक उड़ाते थे, ठट्टा करते थे और दखियानोस किसी की बातें कहते थे, उनको, उन मजाक उड़ाने वालों को देखिए क्या अल्लाह ताला ने यहाँ सज़ा सुनाई है कि वो जहन्नम में हमेशा हमेशा के लिए पड़े रहेंगे, उनके मुंह बिगड़े रहेंगे, जहन्नम उनके चेहरे को झुलसा देगी और अल्लाह ताला उन पर लानत भेजेगा, दफ़ा हो जाओ ये कहेगा और अल्लाह उनके बाद उससे कोई बात नहीं करेगा। तो ये जहन्नमियों का यहाँ तस्किरा हुआ। तो अल्लाह ताला हम सबको अमल की तौफीक नसीब फरमाएँ और दीन की कदर करने की तौफीक नसीब फरमाएँ। वस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।